आप सब पर सलामती हो। अब्बास ताबिश का लिखा हुआ है, दश्त में प्यास बुझाते हुए मर जाते हैं हम, परिंदे कहीं जाते हुए मर जाते हैं हम, हैं सूखे हुए तालाब पे बैठे हुए हंस जो ताल्लुक को निभाते हुए मर जाते हैं। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, हम बतौर पाकिस्तानी ताल्लुक को निभा रहे हैं इस मट्टी के साथ, इससे जुड़ी हर याद के साथ, अपने आबा की रिवायात के साथ। लेकिन बदले में हमें क्या मिलता है? अगर हुकूमत ही हमें झूठे तसल्ली, नारे, दावे, वादे उसी के हेर चक्कर में फंसाती रहेगी तो हम किधर को जाएंगे? किस से जाके फरियाद रसी के लिए उसके आगे हाथ फैलाएंगे? यानी किर्गिस्तान में जो हुआ है उसमें इब्तदाई तौर पे हुकूमत के अवामिल क्या थे, फिर किसने कहा कि हम अपने सरकारी खर्चे पे उन्हें बुलाएंगे, तो फिर क्यों वो इकदाम उठाए गए? यानी हुकूमत की इंटेंशंस क्या है? यानी पंजाब हुकूमत की अगर बात करें, 3 अप्रैल को वो बयान देते हैं कि पंजाब काबीना का मरीम नवाज की सदारत में इजलास हुआ और गंदम की स्पोर्ट प्राइस 3900 रुपए मुकर्रर कर दी गई। ये आप लोगों के लिए पुरानी खबर होगी। लेकिन फिर 4 अप्रैल को हुकूमत ने यह ऐलान किया कि 4 लाख छोटे बड़े काश्तकारों को बारदाना मुहैया किया जाएगा। फिर 7 अप्रैल को ऐलान हुआ कि पंजाब हुकूमत ने बारदाने को लेकर 4 लाख से 2 लाख छोटे काश्तकार शॉर्टलिस्ट कर लिए, जिनसे गंदम 3900 रुपए के हिसाब से खरीदी जाएगी। फिर हुकूमत ने कहा 8 अप्रैल को पंजाब में पहली बार मरीम नवाज की शक्ल में किसान दोस्त हुकूमत कायम हुई। फिर 9 अप्रैल का दिन आया। 9 अप्रैल को पंजाब हुकूमत ने कहा कि लाखों टन इंपोर्टेड गंदम मौजूद है और पंजाब हुकूमत पहले ही इस सिलसिले में 350 अरब की मकरूज हो चुकी है। यानी हुकूमत ने किसी हद तक अपने हाथ खड़े कर दिए। फिर 11 अप्रैल का दिन आया और 11 अप्रैल को मरियम औरंगजेब साहिबा ने कहा कि हमारे पास गंदम खरीदारी के लिए पैसे ही मौजूद नहीं है। फिर 17 अप्रैल का दिन आया और हुकूमत ने कहा कि हर हाल में किसानों से गंदम खरीदी जाएगी, क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब की सरबराही में जो इजलास हुआ है उसके अंदर यह फैसला हुआ है और उन्होंने इस फैसले पर अमल दरामद के लिए जोर दिया। फिर आया 19 अप्रैल का दिन और हुकूमत ने कहा कि गंदम खरीदारी का हदफ 14 लाख से 18 लाख टन मुकर्रर कर दिया गया और यह कहा हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने। फिर आया 27 अप्रैल का दिन और कहा गया कि 6 एकड़ मालिक जो काश्तकार हैं उनसे हर हालत में गंदम खरीदी जाएगी। हमने मान लिया। फिर आया 1 मई, कहा गया कि हमारे पास गंदम खरीदने के लिए ना तो पैसे हैं और ना ही स्टोरेज कैपेसिटी है, यह हमारे वजीर खुराक पंजाब ने कहा। फिर आया 7 मई का दिन और कहा गया कि पंजाब हुकूमत इस साल 1 मन गंदम भी नहीं खरीदेगी। 15 मई को हमें यह मालूम पड़ता है कि गंदम खरीदारी के जरिए जो करप्शन होना थी उस करप्शन का रास्ता खरीदारी ना करके हमेशा के लिए हुकूमत ने बंद कर दिया। यह हुकूमत का आखिरी ऐलान था सुनने को। और फिर बाद में हमें यह पता चलता है कि IMF की डिमांड के ऊपर आप जो हैं वो गंदम खरीदारी वाला मामला जो है वो हमेशा के लिए तर्क कर रहे हैं। अगर आप पहले ही दिन अवाम को एतमाद में लेकर ये बात कर लेते तो ये नौबत ही ना आती। वो कहते हैं कि लाश पे लाश गिरी, नींद ना टूटी तेरी, ए हाकिम वक्त तेरी मुर्दा ज़मीरी को सलाम। ये ऐसा ही है। यानी आपने वो 1 साल जो लारे लगा के रखे किसानों को, उससे कतई नजर आपने उनको हकीकत नहीं बताई कि हकीकत में सियासत मरती है, सियासत के ऊपर चोट पड़ती है, तो इसलिए हकीकत उनको बताने से गुरेज़ार है। बुनियादी तौर के ऊपर इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड ने पाकिस्तान में जहां पे महसूलात में इजाफा, यानी महसूलात टैक्स और जो डायरेक्ट टैक्सेस हैं और इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं उसमें इजाफे की जो बात की, यानी मिसाल के तौर पे मैं अपने घर में बिजली का इस्तेमाल कर रहा हूं और बिजली के इस्तेमाल में मैं अगर उसकी फी यूनिट कीमत निकालूं तो फी यूनिट कीमत उसकी 25 रुपए या 30 रुपए निकलेगी। लेकिन मैं उसकी कीमत कितनी अदा कर रहा हूं, मैं 70 के करीब अगर अदा करता हूं तो इसका मतलब यह है कि 55 रुपए मैं टैक्स अदा कर रहा हूं। फिर अगर मैं यूपीएस का इस्तेमाल करता हूं तो यूपीएस मुझे हुकूमत ने नहीं दिया, मैंने अपनी जाती तौर पे खरीदा है। अब यूपीएस भी कब तक साथ देगा, वो भी हुकूमत जैसा है, एक वक्त आता है कि वो भी बैठ जाता है जब लोड शेडिंग। अब उसके बाद सोलर लगवाया तो वो भी अपनी कैपेसिटी में लगवाया और हुकूमत कहती है कि सोलर लगवाने के लिए आपको मीटर लगवाना पड़ेगा और आपसे जिस कीमत के ऊपर खरीदा जाएगा वो कीमत आप जो अदा कर रहे हैं उसके मुकाबले में तकरीबन 40% कम होगी। यानी इस तरह के दिलासे देके या इस तरह के
آپ گھن چکر میں پھنسا کے عوام کو کس طریقے سے آرام کر سکتے ہیں؟ اب میاں صاحب نے جو تقریر کی ہے کل کے دن، اور میاں صاحب نے اس کے اندر جو باتیں کی ہیں، ساری باتوں کو اگر آپ دیکھیے اور ان ساری باتوں کو دیکھ کے ماضی کو دہرائیے، ماضی کا ایک منظرنامہ اپنے آنکھوں کے سامنے رکھیے یا دماغ کے کسی کونے سے اسے ابھر نہ دیجیے، اس کو دیکھیے کہ ماضی میں یہ جو اقدامات اٹھاتے رہے ہیں، حال میں جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، ماضی میں یہ خود پسے ہوئے تھے، حال میں کوئی اور پسا ہوا ہے، ماضی میں ان کے اوپر مقدمات تھے، حال میں کسی اور کے اوپر مقدمات ہیں، ماضی میں یہ کارنر تھے، حال میں کوئی اور کارنر ہے، ماضی میں بیجا مقدمات تھے، حال میں کسی پہ بیجا مقدمات ہیں، تو اس کا حاصل کیا نکلے گا؟ کیا ان کو سمجھ نہیں آتی؟ اب آگے پلان بتائے جاتے ہیں کہ 2047 تک پاکستان جو ہے وہ دنیا کی 10 بڑی معیشتوں کے اندر کھڑا ہوگا۔ ایشین ٹائیگر یہ بنانے نکلے تھے، بھیگی بلی بن کے ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ یعنی 2047 کا لالی پاپ دیا جا رہا ہے ہمیں، 1947 سے لے کے فارم 47 تک پہنچے اور اب یہ 2047 کے ہمیں خواب دکھا رہے ہیں۔ بشکیک کے اندر جو ہوا اس کے اوپر ابتدائی طور پہ وہاں کے امبیسڈر نے کس حد تک اقدامات اٹھائے، کتنا ریسپونڈ کیا، یہاں پہ مقامی طور پہ کیا رپورٹ ہوتا رہا، اب وہاں پہ جو بچے ہیں کتنی تعداد کے اندر، مجموعی طور پہ لاکھوں بچے جو ہیں وہ کرگستان کے مختلف یونیورسٹیز اور میڈیکل کالجز میں زیر تعلیم ہے، ان کا روزگار ہے، ان کا کاروبار ہے، وہ تو خبر کو چھپائیں گے، وہ تو اس طریقے سے بیان نہیں کریں گے۔ اب حکومت نے ابتدائی طور پہ یہ کہنا شروع کر دیا کہ حالات کنٹرول میں ہیں، کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ادھر سے جواب ملا حالات کنٹرول میں ہیں۔ پھر بات تب نکلی کہ جب وہاں کے طلبہ جو تھے، آپ ان کی حکومت پہ یقین کرنے سے پہلے اپنے طلبہ سے تو پوچھتے، اپنے امبیسڈر سے پوچھتے کہ کتنے طلبہ نے رابطہ کیا، انہوں نے کیا جواب دیا ہے، آپ کو معلوم پڑ جاتا۔ ڈر کے عنصر کو مزید بڑھایا گیا۔ وہ بعد میں ویلاگرز نے، مختلف ٹیلی ویژن چینلز نے اپنے پروگرامز کے اندر ان طلبہ کو براہ راست لیا، ان کے تحفظات سنے اور انہوں نے جس حد تک ہوش ربا انکشافات کیے، اس کے بعد آنکھیں کھلی اور اس کے بعد یہ اعلان ہوا کہ ہم ان کو واپس لائیں گے۔ لیکن اس سے پہلے خیبر پختونخوا کی حکومت اس بات کا اعلان کر چکی تھی کہ ان سارے طلبہ کو واپس لانے کے لیے ہم جس حد تک ہو سکتا ہے اقدامات اٹھائیں گے اور سارے کا سارا خرچہ بیئر کریں گے۔ کون سی حکومت کہہ رہی ہے؟ وہی حکومت جو اگلے مہینے سرکاری ملازمین کو تنخواہیں دینے سے قاصر ہے، کہ اس کا یہ کلیم ہے کہ وفاقی حکومت نے اس کا بجٹ جاری نہیں کیا، اس کا حصہ نہیں انہیں دیا، اور اسی حصہ نہ ملنے کی بنا کے اوپر سرکاری ملازمین کی تنخواہیں نہیں ملیں گی۔ تو انہوں نے دیکھا، وہ بے شک پبلکلی سٹنٹ ہو، عوام کی حمایت کھینچنے کے لیے ہو، لیکن جب یہ ساری چیزیں ہوئیں تو اس کے بعد اقدامات اٹھائیں گے۔ آپ سے صرف ایک سادہ سی بات، یعنی آپ نے اپنے مخالف کو دبانا ہے تو باقاعدہ طور پہ کہہ دیجئے کہ جو مرضی کر لیں، اس کو دبایا جائے گا، یہ باہر نہیں آئے گا۔ عوام کو سچ بتائیے، آپ کی سیاست بھی بچے گی۔ یعنی معلوم یہ پڑتا ہے، معلوم ہے 2 قبیلے ہیں، دونوں قبیلوں کے سردار ہیں، دونوں کے بندے مارے گئے ہیں، آمنے سامنے بیٹھیں گے، وہ بھی شاہ والا کہہ کے بات کرتا رہے گا، وہ بھی شاہ والا کہہ کے بات کرتا رہے گا، چہروں کے اوپر مکھوٹے رکھیں گے اور پیچھے شکلیں کچھ اور ہوں گی، تاثرات معلوم نہیں پڑیں گے۔ تو رعایا تو سب جانتی ہے، رعایا کو معلوم ہے، تو رعایا سے چھپانا کیسا؟ یعنی کم از کم ہم مکھوٹے تو اتار سکتے ہیں، ہم حقیقت میں جو ہیں وہ تو دکھائی دے سکتے ہیں۔ کرنا سب کچھ آپ نے اپنی منشا کے مطابق ہے، کیسز نئے بنانے ہیں، ریفرنسز ایک ہی کیس کو 2 ریفرنسز کے طور پہ چلانا ہے، ایک طرف نعرے لگانے ہیں کہ نیب جو ہے اس کا خاتمہ کیا جائے گا، ایک طرف یہ کہنا ہے کہ اس کے اختیارات محدود کیے جائیں گے، ایک طرف یہ کہنا ہے کہ کیبنٹ اس کی منظوری دے چکی ہے، ایک طرف یہ کہنا ہے کہ اس میں ترمیم کی جا رہی ہے، اور دوسری طرف وہیں پہ تیاری بھی ہو رہی ہو۔ تو ہمیں کب تک یہ لارے لگا کے آپ چلاتے رہیں؟ ہمیں کچھ ہوش آ چکا ہے، اور ہمیں یہ بھی معلوم پڑ چکا ہے کہ ہمارے بچے باہر جائیں گے تو کس حال میں واپس آئیں گے۔ اب یہ جو آئیں گے تو ان کے مستقبل کے اوپر تو ایک کوسچن مارک لگا ہوگا نا، تو ہمارے لیے تو باہر جانا بھی بے سود رہا۔ تو ہمیں کم از کم حقیقت بتا دیجئے تاکہ ہم یہ تسلیم کر لیں کہ ہمارے ساتھ ہونا ہی ایسا ہے۔ وہ ایک امید کی جو رمق اور کرن باقی ہے وہ بھی دم توڑ جائے تو اچھا ہوتا ہے۔ وہ ایک امید کی کرن کے سہارے مزید اذیت کو برداشت کرنا یہ مشکل ہوتا ہے، اس پہ ہم پہ رحم کیجئے۔ مجھے دیجئے اجازت، اللہ نے کے بعد۔